بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں بشیر احمد نقشبندی لاہور سے ہوں، میں محکمہ پولیس سے ریٹائر شدہ ہوں، میں مختلف آستانوں پر روحانی فیض کے لیے گیا ہوں، اسی دوران مجھے درود و سلام کی فلیکس مسعود لسانی سرکار کے ایک ماہ کے اعلان کا پتہ چلا اور وہ اعلان پڑھ کر میں آستانہ عالیہ فیصل آباد شریف گیا ہوں، وہاں جا کر میں نے شریعت کی پابندی اور مخلوق خدا کی خدمت دیکھ کر لسانی سرکار کے دست حق پر بیعت ہو گیا ہوں، بیعت ہونے کے فوراً بعد مجھے روحانی فیض کی تصدیق شروع ہو گئی۔